أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عون من الأحوال المقتحمين يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمام ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه في حمد وثناه على حضور النور الشافي يوم النشور محسن انسانيه اسوه ادميه قائد المرسلين رحمة للعالمين أحمد المرتضى جناب محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه وبارك وسلم کے دربار مگر مال میں حادیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد محتشم سامعین حضرات ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کے چھٹے سال سے لے کر دسویں سال تک میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معطر سیرت سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے محتشم سامعین حضرات سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ اور اس کا حال زاویہ مشرقوں سے لبریز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے لے کر مثال تک جو لمحہ دیکھا جائے اس لمحے میں ہمیں عظمتیں عظمتیں نظر آتی ہیں. آپ اس سے پہلی قسط میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک میں پہلے پانچ سال کے اہم واقعات کے بارے میں اور اہم امور کے بارے میں گفتگو سنی ہے. وہ تقریباً ایسا زمانہ تھا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کا اکثر حصہ حضرت سیدہ حلیمہ صادقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس گزارا تھا اور پھر وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی عظیم والدہ محترمہ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سپرد لگائی تھی. تفصیل سے اس پہ پہلے گفتگو ہو چکی ہے. چھٹے سال میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے
मदीना शरीफ का दौरा किया और वो सफर आपकी वादा मुहतरमा मखदूमा कायनात सैयदतुल निसा हजरत सैयदा आमिना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की माइयत में था। और वो साल है कि जिसने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकरीबन सबसे ज्यादा है अपनी वादा मुहतरमा के साथ गुजारने का वक्त लेता रहा। चूंकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मुहतरम हजरत सैयदना अब्दुल्लाह उनका मजार मुबारक मदीना शरीफ में था, इस बात को आपकी वालिदा मुहतरमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपको साथ लेके आपके वालिद मुहतरम की कब्र मुबारक पे इरादे के साथ मदीना शरीफ की तरफ सफर किया और आपके साथ उम्मे अहमद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी थी, जो कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने वालिद मुहतरम की विरासत में से बतौर खादिमा मिली थी, वो भी साथ थी। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में अपने वालिद मुहतरम के ननिहाल के पास तकरीबन एक महीना क्याम के लिए इस छठे साल में तशरीफ ले गए। हकीकत में मदीना शरीफ में बनजादी बिन नज्जार ये हजरत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ननिहाल थे और उन्हीं की वजह से फिर हजरत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ननिहाल भी करार दिए जाते हैं। सैयदना अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की उम्र मुबारक असह अकवाल के मुताबिक 25 साल थी जब उनका विसाल हो गया था। वो मदीना शरीफ में हजरत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हुक्म पर गए हुए थे। दूसरी रिवायत में शाम के तिजारती सफर पे थे और बीमार होने की वजह से रास्ते में अपने रिश्तेदारों के यहां मदीना शरीफ में रुके और वहीं उनका विसार हो गया और दारुन नाबला में आपको वहां पे दफन कर दिया गया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मीलाद असह अकवाल के मुताबिक उनके विसार के बाद हुआ, जबकि दो तीन कौल और भी हैं लेकिन ज्यादा सही यही है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से कबल ही हजरत सैयदना अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का विसाल 25 साल की उम्र में हो गया था। इस वास्ते आपकी वालिदा मुहतरमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने ये चाहा कि अपने अजीम फर्जंद को लेकर इनके वालिद मुहतरम की कब्र शरीफ में हाजिरी दी जाए और बनी अली बिन नज्जार के यहाँ कुछ वक्त क़याम किया जाए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन एक महीना वहां मौजूद रहे और जहां जहां ठहरे उनका तज़किरा उन मकामात का जिक्र रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में भी फरमाया करते थे जबकि हिजरत करके दोबारा मदीना शरीफ पहुंचे थे। मदीना शरीफ से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक काफी पहले का था और फिर खालिक कायनात जल्ला जलालहू ने आपके लिए दारुल हिजरत भी उसी मुकद्दस शहर को और हमेशा के लिए उसी को ही आपकी आरामगाह के लिए भी अल्लाह ताला ने मुंतखब फरमा लिया। तारीख खमीस में दियार बकरी ने लिखा है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाद में उस दारुल नाज़ला में जाते थे तो उसकी दीवारों को देख के कहते थे नाज़ला हुना बी उम्मी, इस जगह मेरी माँ मुझे लेके आई थी, इस जगह मेरी वालिदा मुहतरमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मुझे लेके आई थी, वह अहसन तुलाउन थी बेरे बनी नज्जार और इस जगह बनी नज्जार का वो हौज था जिसमें मैं तैरता था और इस मकाम पे जिस वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 6 साल की थी तो करते थे कि इस मकाम पे मैं अपनी वालिदा मुहतरमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के साथ उम्र मुबारक के छठे साल में मौजूद रहा, इस हौज में मैं तैरता रहा और यहाँ मेरी वालिदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मुझे लेके आई,
يختلفون علي اليهود, جس وقت میں یہاں موجود تھا تو یہودیوں کے کئی وفد مجھے دیکھنے آتے تھے اور بار بار ان کا آنا جانا رہتا تھا. ام ایمن کہتی ہیں سمعت احدا من اليهود ہوا نبی هذه الامه وهذه دار هجرته. ام ایمن جو تیسرا فرد تھی اس وفد کا جو مکہ شریف سے مدینہ شریف پہنچا تھا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, سید آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا. ام ایمن کہتی ہیں میں نے ان یہودیوں میں سے ایک شخص کو یہ کہتے سنا تھا, وہ یہ کہہ رہا تھا ہوا نبی ھذہ الامہ, یہ بچہ اس امت کا نبی ہے, وہ ھذہ دار ہجرتہ, اور یہ مدینہ شریف کی ہجرت کا گھر ہے, یہ مکہ شریف چھوڑ کے مدینہ شریف آئیں گے. کیونکہ پہلی کتابوں میں ایسا تذکرہ موجود تھا اور اہل کتاب ہونے کی وجہ سے انہیں یہ پہچان بھی موجود تھی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کا چھٹا سال اس طرح یہ ایک انفرادی نوعیت کا تھا کہ آپ مکہ شریف کی حدود سے اور مکہ شریف کی فضاؤں سے باہر نکلے ہیں اور مدینہ شریف میں آپ نے تقریباً ایک مہینے کا وقت گزارا ہے, اور مدینہ شریف اعلان نبوت کے بعد جو آپ نے پہنچنا تھا ہجرت گھر کی, اس سے قبل آپ اس کے پورے جغرافیہ سے اور وہاں کی آب و ہوا کے سب نشیب و خراج سے واقف تھے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی اتنی عظمتوں کے حامل تھے کہ آپ کو دیکھ کے یہودی بھی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ آخری نبی ہیں اور یہ مدینہ شریف ہی ان کا آخری مقام ہے. مدینہ شریف میں ایک مہینہ قیام کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لا رہے تھے کہ ابوا شریف کے مقام پر سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا علیل ہو گئی اور ابوا شریف کے مقام پر ہی ان کا وصال ہو گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا یہ ساتھ ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک صرف 6 سال ہے, والد ولادت سے پہلے ہی وصال فرما چکے تھے, اور اب والدہ محترمہ رضی اللہ تعالی عنہا مدینہ شریف سے واپسی پر ابوا شریف کے مقام پر ان کا بھی وصال ہو گیا. ابوا شریف مدینہ شریف جو بدر کے راستے پرانا راستہ مکہ شریف سے مدینہ شریف کی طرف جانے والا تھا, اس کے قریب مین روڈ سے تھوڑا سا ہٹ کے وہ پہاڑی ہے جس پہ سید آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا اس وقت ان کا وصال ہوا, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے اپنے آخری کلمات ارشاد فرمائے. تصور کیجئے وہ وقت کیسا وقت ہوگا جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ محترمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے فراق اور جدائی کا صدمہ برداشت کر رہے تھے, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابوا کی پہاڑی میں اپنے ننھے منھے ہاتھوں سے پتھر اٹھا اٹھا کے اپنے والدہ محترمہ کی تدفین کا کام سر انجام دے رہے تھے. سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا ابوا کی چوٹی پہ لیٹی ہوئی تھی تو کہنے لگی ہے میرے لختے جگر, میں دنیا سے جا رہی ہوں, یہ میرے وصال کا وقت ہے. تاریخ خمیس میں ہے کہ سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ کہا ان صح ما ابصرت فی المنام فانت رسول اللہ الی الانام اندا ذل جلال والاکرام تبعث فی الحل والحرام تبعث فی التحقیق والاسلام. اے میرے لختے جگر, اگر وہ خوابیں سچی ہیں جو میں نے دیکھی ہیں جب سے تم میری طرف منسوب ہوئے اور جب سے تمہاری امانت کو میں نے وصول کیا اور جس وقت تک تم میرے شکم میں موجود رہے اور جو وقت بھی تمہاری ولادت اور بعد کے مرحلے میں گزرا ہے, اس سارے مرحلے میں میں نے جو کچھ خوابوں میں دیکھا ہے اگر وہ صحیح ہے تو میں یقین سے کہتی ہوں تم اللہ کے رسول. ان صح ما ابصرت فی المنام, خواب کی باتیں بھی ہیں, اور پھر جدھر وہ تشریف لے جاتی تھیں ان کو حیوان یہ کہتے تھے انا کہ ہوں ملتے بسید ھذہ الامہ, کہ اے آمنہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں اس امت کا سردار عطا فرمایا ہے. سید آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ ابا کی ان تنہائیوں میں یہ ارشاد فرما رہی تھی, اگر وہ سارے سلسلے سچے ہیں تو میں یہ سمجھتی ہوں
آپ رسول ہیں، آپ اللہ کی طرف سے مبعوث کیے جائیں گے، آپ اعلان نبوت کریں گے، آپ حلت و حرمت کے مسائل بیان کریں گے، آپ تحقیق اور اسلام کی باتیں کریں گے۔ سید آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کے چھٹے سال میں دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے آپ کی نبوت کا اعلان فرما رہی تھی، اور پھر اس موقع پر آپ نے وہ تاریخی جملہ ارشاد فرمایا کہ آج صدیوں گزر جانے کے باوجود اس جملے کا اثر ختم نہیں ہوا اور اس کا مضمون آج تک بھی ذہن اور دماغ سے محو نہیں ہو سکا، بلکہ اتنے زمانے نے حضرت سید آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ ان الفاظ کو سچ ثابت کر دیا ہے کہ آپ ارشاد فرما رہی تھیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پاس بٹھایا ہوا ہے تو فرماتی ہیں کل حی میت، جو بھی زندہ ہے انسانوں میں سے مخلوقات میں سے وہ ایک دن مر جائے گا، وہ کل جدید بال، اور ہر نئی چیز پرانی ہو جائے گی، وہ کل کبیر یفنا، اور ہر عمر والا جو بڑا ہوتا ہے وہ فنا ہو جائے گا، اس دنیا میں کسی کو بقا نہیں ہے۔ لیکن فرمانے لگی اے میرے لختے جگر، آنا میتن و ذکری باقن، میں اب دنیا سے جا رہی ہوں مگر میرا ذکر ہمیشہ باقی رہے گا، میرا ذکر کبھی ختم نہیں ہوگا، میرے تذکرے کبھی نہیں مٹیں گے، مجھے ہمیشہ یاد کیا جائے گا، مجھے ہمیشہ خراج تحسین پیش کیا جائے گا، میری عظمتوں کا ہمیشہ اعتراف کیا جائے گا، اور مجھے کائنات ہمیشہ یاد رکھے گی۔ کیوں؟ فرمایا لئنی ولدت طاہرا وترکت خیرا، اس واسطے کہ میں دنیا کو خیر دے کے جا رہی ہوں اور دنیا کو پاکیزہ بیٹا دے کے جا رہی ہوں۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم ماں آپ کو جاتے ہوئے اس انداز سے رخصت کر رہی تھی کہ ٹھیک ہے میں دنیا سے جا رہی ہوں مگر میرا ذکر کبھی ختم نہیں ہوگا، مجھے لوگ یاد کریں گے، میرا تذکرہ ہوتا رہے گا، کیونکہ میں نے جو کائنات کو انعام دیا ہے اس انعام کا سوز کبھی ختم نہیں ہوا، اور جس پھول کو میں نے کائنات کے دامن میں رکھا ہے جب تک اس کی خوشبو باقی رہے گی تو اس پھول کی بہاروں کو بھی سلام کیا جائے گا۔ جس وقت تک رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین باقی رہے گا، تعلیمات باقی رہے گی، حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کہہ رہی تھی میں نے طاہر کو جنم دیا ہے جو خود بھی پاک ہے اور لاکھوں کروڑوں کو پاک کرنے والا ہے، جب تک ان کی طہارت کے جلائے ہوئے چراغ سینوں میں موجود رہیں گے جو بھی با وفا ہوگا وہ ضرور میری عظمت کو سلام کرے گا، کیونکہ میں نے انہیں پالا ہے، پروان چڑھایا ہے، اللہ نے یہ شرف مجھے بخشا ہے کہ جو نبوت کا آخری پھول تھا وہ میری گود میں کھلا ہے، خالق کائنات جل جلالہ نے جو مجھے شرف بخشا ہے، اس بنیاد پہ میں کہہ رہی ہوں میں دنیا سے جا رہی ہوں مگر میری یاد کبھی دنیا سے نہیں جائے گی، اس کا اثر آج تک موجود ہے۔ سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کا تذکرہ کتنے محدثین نے کیا، کتنے مفسرین نے کیا، کتنے مفکرین نے ان کے مناقب میں کتابیں لکھی، اور کتنے محدثین نے ان کے فضائل کو بیان کیا، کس انداز میں نظر و نثر کے اندر ان کے اوصاف حمیدہ کو بیان کیا گیا، کتنے ادب سے نام لوں ام رسول کا، لازم ادب بہت ہے اصل الاصول کا، بنت وہب مقام ہے تیرا بڑا بلند، چرچا ہے سب بہاروں میں ایک تیرے پھول کا، جس کی نگاہ میں ام نبی کا حیا نہ ہو کیا جانے مرتبہ وہ ابوا کی دھول کا، یہ خاک ابوا اتنی عظیم ہے بندہ نہ چیز کو بھی وہاں حاضری کا شرف حاصل ہوا، پھر بار بار یہ تصور میں آتا رہا کہ محبوب علیہ السلام یہی جلوہ کر رہے، چھوٹی سی عمر مبارک تھی، والدہ محترمہ کا ساتھ تھا اور یہی جدائی کا مرحلہ آیا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہی سے جب رخصت ہوئے ہوں گے تو اس وقت انداز کیا ہوگا، یہ چھٹا سال تھا جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ صدمہ بھی برداشت کرنا پڑا، مگر جاتے ہوئے عظیم ماں نے لخت جگر کو یہ پیغام دے دیا کہ میرے بیٹے تمہارا آنا عام بیٹوں جیسا نہیں ہے، تم دنیا میں حلت و حرمت کے جھنڈے گاڑنے آئے ہو اور دنیا میں نبوت و رسالت کے تاج پہن کر آئے ہو، خالق کائنات جل جلالہ نے تمہیں عظیم بنایا ہے،
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان عظمتوں کی خوشخبری جیسے وہ شجر و حجر سے بھی سلام کی شکل میں سن رہے تھے, اپنی عظیم ماں کی زبان سے بھی ان عظمتوں کا اعلان سماعت فرما لیا. محتشم سامعین حضرات, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ مکہ شریف پہنچے تو اب یہ مرحلہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی کفالت کا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اب براہ راست ان کی نگرانی میں ہیں. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان ہیں, انہوں نے اس انداز سے آپ کی نگرانی کی ہے اور پرورش کی ہے کہ آپ کو اپنے بیٹوں سے اتنا پیار نہیں تھا جتنا پیار اس عظیم پوتے کے ساتھ تھا, بلکہ یہاں تک کہ آپ جدھر بھی گئے ہیں آپ کا تعارف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کروایا جاتا رہا. سیف بن ابی یزن ان کے ساتھ اس وقت آپ کی ملاقات ہوئی تو اگرچہ بڑا دور کا سفر تھا اور یہ بہت بڑا وفد تھا جو سیف سے مل رہا تھا تو انہوں نے کہا کہ میں تمہیں خوشخبری دیتا ہوں کہ تم آخری نبی کے دادا جان ہو اور خالق کائنات نے تمہیں وہ شرف بخشا ہے جو کسی کو بھی قیامت تک بخشا نہیں جائے گا. بہکی نے دلائل نبوت کے اندر اس بات کو ذکر کیا ہے اور امام ابن جوزی الوفا میں اس کا تذکرہ کیا ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ان کا تعارف ہو رہا تھا اور یہ انہیں بار بار کہا جا رہا تھا کہ اس لخت جگر کو یہود سے محفوظ رکھنا. جس وقت وہ قافلہ اس سیف سے واپس ہوا تو باقی سب کو معمولی معمولی تحائف دیے گئے اور حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ تحائف دیے گئے. جس وقت لوگ رشک سے دیکھ رہے تھے تو آپ نے فرمایا, لوگوں میرے تحائف پر مجھ سے رشک نہ کرو, اصل میں اغبتونی ایک اور مسئلہ ہے جس کی وجہ سے تمہیں مجھ پر رشک کرنا چاہیے. القانی بشرف امرن, اللہ نے مجھے ایک ایسی شرافت بخشی ہے جو پوری کائنات میں میرے حصے میں ہی آئی ہے. وہ شرافت ان تحائف میں نہیں ہے, وہ اور شرافت ہے. اس وفد کے لوگوں نے پوچھا وہ کون سی ہے, فرمایا ستارے پون بادہین, اب کچھ وقت کے بعد آپ اس کو پتا چل جائے گا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت اعلان نبوت فرما دیں گے تو سب کو پتا چل جائے گا کہ خالق کائنات نے جو شرف اس دادا کو عطا کیا ہے وہ دنیا میں اور کسی دادا کو نہیں دیا گیا. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس قدر اپنا رویہ نرم رکھا اور اتنی شفقت رکھی ہے اس انداز میں کہ وہ خانہ کعبہ میں ان کے لیے مصلی بچھایا جاتا تھا. سارے مورخین نے اس بات کو لکھا ہے, سیرت ابن ہشام ابن کثیر البدایا والنہایا, اس کے ساتھ دیگر جو طبقات ابن سعد اور اس قسم کی کتابیں ہیں انہوں نے اس کو لکھا ہے کہ وہ مصلی ان کے لیے بچھایا جاتا تھا. وہ بڑی عمر کے ہو چکے تھے اور اب نابینا بھی ہو چکے تھے. مصلی کعبہ کے سائے میں بچھا ہوا ہے اور کوئی بھی اس مصلی پہ ان کے سوا نہیں بیٹھتا تھا, یہاں تک کہ بیٹے بھی سامنے نیچے بیٹھتے تھے اور بڑے بڑے قبیلوں کے سردار بھی جو ملنے آتے تھے وہ بھی نیچے بیٹھتے تھے اور کوئی بھی اس مصلی پہ نہیں بیٹھتا تھا. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی تشریف لاتے تھے تو اس مصلی پہ جلوہ گر ہوتے تھے. اور یہ جو عمر کا مرحلہ ہے یہ 8 سال سے پہلے پہلے کا ہے, کیونکہ 8ویں سال میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک 8 سال کی تھی جب دادا جی کا بھی وصال ہو گیا تھا. تو سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بعد جب ان کی زیر کفالت آئے ہیں, اس دوران یہ مرحلہ بھی گزر رہا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت تشریف لاتے ہیں آپ دادا جی کے ساتھ مصلے پہ بیٹھتے ہیں. یہاں تک کہ کچھ مراحل ایسے بھی تھے کہ آپ کے چچاؤں نے روکنے کی کوشش کی کہ یہ بہت بڑا اعزاز ہے اور یہ ہمارے والد صاحب کے لیے ہے. جس وقت حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ محسوس کیا, فرمایا ضرور ہو تم انہیں چھوڑ دو, ان ابنی ہاضا شانن, میرے اس بیٹے کی بہت بڑی شان ہے. باقی سارے نیچے بیٹھیں گے مگر انہیں نیچے نہیں بٹھایا جائے گا, ان کی بہت بڑی شان ہے. بلکہ ایک مقام وہ بھی آیا جس وقت رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں. سیر الاعلام کے اندر یہ لکھا ہے کہ آپ بہت بڑا ایک وفد آیا ہوا تھا
اور حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات تھی مختلف قبیلوں کے سرداروں کی. خانہ کعبہ کے پاس وفد بیٹھا ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور سیدھے آپ دادا جی کے ساتھ مسلح پہ بیٹھ گئے ہیں. کسی شخص نے جو واقف نہیں تھا اس نے روکنے کی کوشش کی, جابا زہو کھینچا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, فا بقا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے. اس پر اب حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ نابینا ہے, انہوں نے پوچھا مالی ابنی جب کی, میرے بیٹے کو کیا ہے, یہ کیوں روتا ہے, اسے کیا ہوا؟ تو کسی نے کہا اراد ان یجلس علی المفرشہ, انہوں نے اس مسلح پہ بیٹھنے کی کوشش کی ہے, فمانا ہو اور وفد کے لوگوں نے انہیں روک لیا ہے اور بیٹھنے نہیں دیا, اس واسطے رونے کی آواز آئی ہے. تو اس مقام پر حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ جملہ بولا, ارجو ان یب لوگا شرفن لم یب لوگ عربی قبل ولا باد, مجھے امید ہے کہ میرا یہ پوتا اس مقام پہ پہنچے گا جس مقام پر آج تک کوئی عربی پہنچ سکا ہے اور نہ ہی بعد میں پہنچ سکے گا. لم جب لوگ عربی قبل ولا باد, آج سے پہلے کبھی کوئی عربی, ہاں اس کا کوئی مرتبہ ہو دنیا کے لحاظ سے یا دین کے لحاظ سے, کوئی بھی آج تک اتنے مقام تک نہیں پہنچ سکا جتنے بڑے منصب تک یہ پہنچیں گے, ان سے پہلے بھی کوئی نہیں پہنچ سکا اور ان کے بعد بھی قیامت تک کوئی نہیں پہنچ سکے گا. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ ان کا کس قدر ان کو اللہ نے شناسائی دی ہے اور انہوں نے کس انداز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن میں بھی دھیان رکھا ہے, بلکہ بنی مدلج کے کچھ لوگوں نے حضرت عبد المطلب سے یہ شروع میں کہہ دیا تھا, احتفظ بہذا, ان کی حفاظت رکھنا, اس پوتے کو محفوظ رکھنا. کیوں؟ کہنے لگے لم نرا قدمن اشبہ بالقدم التی فی المقام منہو, کہ ہم قدم شناسی میں مہارت رکھتے ہیں جو مقام ابراہیم میں قدم لگا ہوا ہے, ہم تلاش کرتے رہے ہیں کہ کوئی ایسا بندہ ملے جو قدم ایسا رکھتا ہو کہ جس کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ قدم مل جائے, ہمیں آج تک کوئی ایسا نظر نہیں آیا. تمہارا یہ فرزند اتنا بڑا ہے, ان کا قدم ہو بہو اسی قدم کی طرح ہے, یہ مقام ابراہیم میں قدم موجود ہے, ان کا قدم اس قدم کے مشابہ ہے, ان کے قدم کے سوا کوئی قدم ایسا نہیں ہے, یہ اسی نخل کا ایک پھول ہے اور اسی گلشن کا ایک گلاب ہے, اور یہ ان کے ساتھ اتنی بڑی مشابہت رکھتے ہیں جیسے انہوں نے ہر کے کائنات جل جلالہ کے قرب میں خلت کا مقام پایا ہے, یہ بھی بہت زیادہ مناسبت رکھتے ہیں, لہذا انہیں ضائع نہ ہونے دینا. اگرچہ ان کی والدہ بھی فوت ہو گئی ہے, باپ بھی وصال کر گئے ہیں, لیکن ان کا دھیان رکھنا اس واسطے کہ یہ لگتے جگر نرالی شان والے ہیں. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت 7 سال کے ہیں, تو کئی مراحل ایسے بھی آئے کہ بہت سے ایسے کام جو آپ کے چچاؤں سے نہیں ہو سکتے تھے, حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ ان امور کے لیے آپ کو بھیجتے تھے. الوفا میں بھی یہ لکھا ہے کہ چچے ان کاموں میں جس وقت ناکام ہو جاتے تھے تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان امور کی ادائیگی کے لیے بھیج دیتے تھے. مقام پر یہ ہوا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد کافی ٹائم گزر گیا اور محبوب علیہ السلام واپس نہیں آ رہے. حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کا حال یہ ہے کہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں, تمام اصحاب سیر نے لکھا کعبہ کا طواف کرتے ہیں اور زبان پہ کیا ہے, رب رد الیہ راکبی محمدا ردہ الیہ وسطن اندی یدا, اللہ کو پکار پکار کے کہتے ہیں رب, اے میرے رب لوٹا دے میری طرف میرے شاہ سوار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, انہیں میری طرف واپس لوٹا دے, واپس لوٹا دے, اگر تو آج انہیں میری طرف واپس لوٹا دے گا تو اس سے بڑا اور کوئی احسان نہیں ہوگا. طواف کر رہے ہیں اور بار بار زبان پہ یہ تسبیح ہے اور یہ جملہ ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ واپس لوٹا, انہیں جلدی واپس لوٹا, اب میری برداشت سے معاملہ باہر نکلتا جا رہا ہے,
میں آئندہ ان کو کبھی نہیں بھیجوں گا اور کبھی اپنے آپ سے جدا نہیں کروں گا، ایک مرتبہ خدا میرے بیٹے کو واپس لوٹا دے، یہی آواز ان کی زبان سے نکل رہی تھی۔ تو ابن جوزی نے لکھا ہے کہ یہ آواز لوگوں کو سنائی دی کہ ابن عبد المطلب تم اتنے کیوں گھبرا گئے ہو، ان لمحمد ربن لا یدیہ، ان یہ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے تم ان کے دادا ہو، لیکن ان کا ایک رب بھی ہے جو انہیں کبھی ضائع نہیں ہونے دے گا۔ ان لمحمد ربن، ان کا رب ہے، ان کا خالق ہے، ان کا محب ہے، ان کا محبوب ہے، ان کا خالق و مالک ہے، انہیں نبوت سے سرفراز فرمانے والی وہ ذات ہے، وہ ہرگز ان کو ضائع نہیں ہونے دے گی۔ اس نے تو پوری کائنات کو ان کے دم سے بدلنا ہے اور پوری کائنات کی قسمت کے ستارے ان کے قدم سے چمکنے ہیں، یہ پوری کائنات میں ایمان کا چراغا کرنے والے ہیں، لہذا آواز آئی یہ ضائع نہیں ہوں گے۔ اللہ یعصمک من الناس، اللہ نے یہ وعدہ کیا ہوا ہے کہ یہ سب سے محفوظ رہیں گے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری ہوئی، واپس تشریف لائے اور کامیاب واپس لوٹے، تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سینے سے لگا لیا اور پھر بار بار یہ زبان سے کہا، لا افارقک ابدا، بعدا، اس کے بعد میں اب کبھی بھی آپ کو اپنے آپ سے جدا نہیں ہونے دوں گا اور کبھی بھی یوں نہیں بھیجوں گا، کبھی بھی میں اپنے آپ سے جدا نہیں کروں گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ انداز اور یہ عظمتیں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اپنے عہد طفولیت میں ہیں، ابھی 8 سال کے بھی مکمل نہیں ہوئے، خالق کائنات جل جلالہ نے اتنی عظمتیں عطا فرمائی ہیں کہ حضرت رقیقہ بنت سیفی کہتی ہے کہ تطاب آل قریش الاجداب، مسلسل قریش مکہ پر اور کفار مکہ پر اس پورے علاقہ میں قحط آنے لگا، مسلسل قحط تھا اور بارشوں کا نزول نہیں ہو رہا تھا، میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی کہہ رہا تھا، بہکی نے دلائل النبوت میں اس کو روایت کیا ہے کہ ایک شخص کہہ رہا تھا، ان ھذا النبی یبعث فیکم، کہ یہ نبی تم میں مبعوث کیے جائیں گے اور تمہارے اندر موجود ہے اور تم ان کی برکتوں سے فائدہ نہیں اٹھا رہے، ان کو بھیجو، یہ اگر دعا کریں گے بارشوں کا نزول ہو جائے گا۔ خواب میں ایک شخص کی علامات بیان کی گئی، لمبے قد والا ہے، حسین صورت والا ہے، وہ ساتھ کھڑا ہو جائے اور پھر عرب کے ہر قبیلے کا، قریش کے ہر چھوٹے قبیلے کا ایک فرد بلا لیا جائے، سارے غسل بھی کر لیں، سارے وضو بھی کر لیں، سارے خوشبو بھی لگا لیں، پھر کعبے کا طواف کریں اور حجر اسود کو چوم لیں، اور پھر اس کے بعد جبل ابو قبیس پہ چڑھ جائیں اور جبل ابو قبیس پہ چڑھ کے وہاں پہ دعا کریں، جو ہی دعا کی جائے گی رحمتوں کا نزول ہو جائے گا۔ دلائل نے، بہکینی دلائل نبوت میں اس کو روایت کیا کہ جب یہ خواب حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کو سنایا گیا تو انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لیا اور تمام جو شاخیں تھی قریش کی ان کو بلا لیا گیا، ایک ایک بندہ ان میں سے پہنچا ہے، غسل کے بعد، خوشبو لگانے کے بعد، کعبہ کا طواف کرتے ہوئے، حجر اسود کو چومتے ہوئے جبل ابو قبیس پہ چڑھے ہیں اور چڑھ کے جس وقت دعا کی ہے، ابھی نیچے نہیں اترے تھے، رحمتوں کا نزول ہو گیا۔ وہ کئی سالوں سے جو قحط کے سال گزر رہے تھے، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے وہ بارشوں کا نزول ہوا اور باقاعدہ شعراء نے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں قصیدے لکھے کہ یہ ربیع القوم ہے، یہ پورے عربوں کی بہار ہے، جن کی وساطت سے اللہ نے بارشوں کا نزول فرمایا ہے۔ اس کے بعد جس وقت حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال کا وقت قریب تھا تو آپ نے بالخصوص جناب ابو طالب ان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی کے لیے وصیت فرمائی، اور اس کی وجہ یہ تھی اگرچہ اور بھی چچے تھے لیکن ابو طالب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد گرامی کے ماں کے لحاظ سے بھی سگے تھے اور باپ کے لحاظ سے بھی سگے تھے، یہ خصوصی رشتہ بھی تھا، تو اس واسطے ان کے سپرد کر دیا گیا، جناب ابو طالب جو ہیں ان کے سپرد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کرتے ہوئے پھر حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا، احتفظ بابنی ھذا،
اس بیٹے کی نگرانی خوب کرنا، یہ وہ کمال رکھتے ہیں جو آج تک میں نے کہیں بھی نہیں دیکھے۔ اس وقت رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا جان کی کفالت میں ہیں اور انہوں نے بھی خدمت کا حق پورا کیا ہے۔ اس دوران پھر قحط کا زمانہ آیا اور وہ پہلا واقعہ قوم کے سامنے تھا، لہذا وفد آنے لگے جناب ابو طالب کے پاس اور کہنے لگے، قحط الوادی و اجدب العباد، وادی میں قحط پڑ گیا ہے اور بندے سارے جو ہیں مرتے جا رہے ہیں، کھانے پینے کو کچھ نہیں ملتا، راہیں ویران ہو گئی ہیں، جانور پانی کے نہ ملنے کی وجہ سے بلک بلک کے مرتے جا رہے ہیں، اس قدر قحط سا گیا ہے، لہذا آپ بارش کا بندوبست کیجئے اور بارش کے لیے دعا کروائیے۔ جناب ابو طالب نے کہا کہ یہ کام ہوگا لیکن کچھ دیر کے لیے تم انتظار کرو، دونا کا زوال شمس پر سورج ڈھل لینے دو اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ روات نے لکھا اور تمام اصح سیر میں موجود ہے، حدیث شریف کی کتب میں بھی موجود ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساتھ لے کے جناب ابو طالب کعبہ شریف کی طرف بڑھے، کعبہ شریف کی طرف اس وقت نکلے، خارج ابو طالب و ماہ غلام ہوا شمس۔ ابو طالب جس وقت نکلے ہیں تو ان کے ساتھ ایک لڑکا ہے، کیسا؟ راوی کہتے ہیں یوں لگتا تھا جیسے سورج طلوع ہو گیا ہے، شمس دجن تجلت ان ہو، ان سے ایسی روشنی نکل رہی تھی، سورج ایسا تھا جو بادلوں سے نکل پڑا ہو، اچانک بادلوں سے نمودار ہو گیا ہو تو روشنی بہت زیادہ لگتی ہے، گہرے بادل چھٹ گئے ہو اور اچانک سورج نمودار ہو گیا ہو۔ کہہ رہے ہیں ایسا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ چمک رہا تھا، جناب ابو طالب کھڑے ہیں، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ہیں، کیا کیا؟ السا کا زہرہ بالکعبہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹھ مبارک کعبہ کے ساتھ لگا دی، جناب کی پیٹھ کعبہ کے ساتھ لگی ہوئی ہے اور ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، خالق کائنات کی بارگاہ میں دعا کی جا رہی ہے۔ خود ابو طالب کہتے ہیں، ما فی السماء قرعت، پورے آسمان میں کہیں بادل کا کوئی نشان نہیں تھا، لیکن جو ہی یہ سورج جیسا چہرہ بارش مانگنے کے لیے نمودار ہوا ہے، اقبل السحاب من ہا ہونا و ہا ہونا، ادھر سے بھی بادل آ گئے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہی موجود تھے کہ بارشوں کا نزول شروع ہو گیا۔ اس مقام پر جناب ابو طالب نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدہ لکھا، اور وہ قصیدہ چھوٹا سا قصیدہ نہیں تھا بلکہ اس کے 81 شعر تھے۔ جناب ابو طالب نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، اس وقت جب یہ زمانہ ہے بچپن کا، 10 سال سے عمر کے پہلے کا وقت ہے، اور جناب ابو طالب دیکھ رہے ہیں کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ اپنی عمر کے اس مرحلے میں ہے، پھر بھی نور کا اس قدر انداز ہے، خوبصورتی اتنی ہے، حسن و جمال ایسا ہے، لگتا ہے کہ حسین چہرے کو دیکھ کر بادل محبت کے لیے برسنا شروع ہو گئے ہیں اور ہر طرف سے لپٹ کے زیارت کے لیے آ گئے ہیں اور ہر طرف سے بادل دوڑ کے اس مکہ شریف کے اوپر چھا گئے ہیں۔ تو ابو طالب کہنے لگے، وہ اب یادا یستسکل غمام بوجھہ سمال الیتاما عصمت للارامل، یہ وہ قصیدہ ہے جو انہوں نے لکھا، اس کا ایک شعر پیش کر رہا ہوں، وہ اب یادا، بہت ہی خوبصورت چہرے والے کے چہرے کی قسم، یہ ابیض سفید چہرے والے کیسے؟ یستسکل غمام بوجھہ ہی، جن کے چہرے کے صدقے میں بادل مانگے جاتے ہیں، وہ حسین وہ خوبصورت کہ جن کا چہرہ دیکھ کے بادل آ جاتے ہیں، جن کے چہرے کے صدقے میں بادلوں کی خیرات مانگی جاتی ہے، بادل مانگے جاتے ہیں، یہ کیسے ہیں؟ سمال الیتاما عصمت للارامل، پوری دنیا میں جس کا کوئی سہارا نہ ہو، یہ سفید چہرے والے اس کے لیے سہارا بنتے ہیں، حالانکہ بظاہر تو خود بھی سہارا ہے، ابھی عمر مبارک بھی تھوڑی سی ہے، لیکن کتنا بڑا کردار ہے
اس وقت بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, اور کتنے بڑے خزانے پاس ہیں. جب اعلان نبوت کر دیا تھا وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى کے وعدے پورے ہو رہے تھے, اس وقت حال کیا ہوگا؟ اب ابھی عمر چھوٹی سی ہے, اس وقت ابو طالب کہتے ہیں, ایک شعر میں یوں ہے, ربیع الیتاما, یہ یتیم لوگوں کا موسم بہار ہے, قسمت للارامل, جس کا کوئی سہارا نہ ہو وہ ان کے سہارے میں آ کے چھپتا ہے. یہ جو آٹھ نو سال کے اتنے بڑا سہارا بنے ہوئے ہیں, جب اعلان نبوت کر رہے تھے تو پھر کتنا بڑا سہارا ہوں گے. اس راستے فاضل بریلوی رحمتہ اللہ علیہ نے کہا تھا, جن کو سوئے آسمان پھیلا کے جل تھل بھر دیے, صدقہ ان ہاتھوں کا پیارے ہم کو بھی درکار ہے. تیرے ہی دامن پہ پڑتی ہے ہر آسی کی نظر, ایک جانے بے خطا پہ دو جہاں کا بار ہے. اب یہ وقت تھا, لوگ ہلاک ہو رہے تھے, مشکل میں تھے, پھنسے ہوئے تھے, جانور بھی مر رہے تھے, اور خود لوگوں کو, انسانوں کو پینے کے لیے کچھ بھی نہیں مل رہا تھا. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی اللہ کے اذن سے مشکل کشائی فرما رہے تھے. بلکہ یہ وقت بالخصوص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذہن میں رکھا, یہاں تک کہ جب مدینہ شریف میں پہنچے اور مسجد نبوی شریف میں خطبہ دے رہے تھے تو ایک شخص کھڑا ہو گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مال مویشی مر گئے, رستے ویران ہو گئے, آپ دعا کریں اللہ بارش کا نزول فرمائے. کہت ہی کہت ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی ہے. صحابہ کہتے ہیں, پہلے آسمان پہ کہیں بادل کا نشان نہیں تھا, ہر طرف سے بادل دوڑ کے مدینہ شریف کے اوپر یوں آ گئے ہیں جیسے ڈھال ہوتی ہے اور برسنا شروع کر دیا ہے. ابھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے نیچے نہیں اترے تھے کہ بارش اتر آئی ہے. صحابہ کہتے ہیں, ہم نے داڑھی مبارک سے بادل کے قطرے ٹپکتے دیکھے ہیں, اتنا تیز بادل پہنچا ہے, اتنی جلدی بارش آئی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا پر جب یہ بارش برسی ہے تو پاک محبوب علیہ السلام نے فرمایا, لو کانا ابو طالب حیاً لقرت عیناہ, آج اگر ابو طالب زندہ ہوتے تو ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی. میں یرشد شعرہ ہوں, کون ہے مجھے جو ان کا قصیدہ سنائے گا. وہ واقعہ جو پہلے والا تھا وہ سامنے آ گیا. فرمایا, ایک وقت وہ تھا جب یہ دعا کہنے کو میرے چچا نے مجھے کہا تھا, اور اس وقت میں مکہ شریف میں تھا اور چھوٹی سی عمر تھی اور بارش برسی تھی اور خوب برسی تھی. آج پھر سال نے وہی کام کرنے کو مجھے کہا ہے, میرے رب نے پھر وہ بات پوری کر دی ہے. آج اگر ابو طالب زندہ ہوتے ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی, کون ہے جو مجھے وہ قصیدہ سنا دے جو اس وقت میرے چچا نے میرا پڑھا تھا. جناب سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ اٹھ کے کھڑے ہوئے اور انہوں نے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ قصیدہ پڑھنا شروع کیا. وَأَبْيَدَا يُسْتَسْكَ الْغَمَامُ مِوَجْهِهِ شِمَالُ الْيَتَامَا قِسْمَتُ لِلْآرَامِلِ, کہ ہمارے محبوب علیہ السلام کا چہرہ کتنا خوبصورت ہے, کتنا خوبصورت ہے, اتنا سفید ہے, اتنا حسین ہے, اگر ننگا ہو جائے اس لیے کہ بادلوں کو بلایا جائے تو صرف اس چہرے کی چمک دیکھنے کے لیے بادل لوٹتے ہیں, پلٹتے ہیں, جھپٹتے ہیں, اکٹھے ہوتے ہیں, اور پھر اس کی طرف بڑھنے کے لیے ان کے آنسو ٹپکتے ہیں اور ان کے خد و خال تک پہنچتے ہیں. یہ وہ محبوب ہیں کہ جن کے عشق میں بادل بھی آ جاتے ہیں اور جن کے سہارے میں بارشوں کا نزول ہوتا ہے. محتشم سامی حضرات, رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ نے آغاز میں اپنی زندگی کے آغاز میں, چونکہ سیرت جو ہے اس کا مضمون تو بڑا طویل ہے, وہ میلاد سے پہلے بھی بڑا وسیع ہے اور وصال کے بعد بھی بڑا وسیع ہے. اس وقت ہم صرف جو ظاہری حیات کے جو ابتدائی سال ہے ان میں سے آج ہماری یہ دوسری قسط ہے, چھٹے سال سے دسویں سال تک. اب اس کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات دیکھیے. جو لوگ بظاہر آپ کے کفیل بنے ہوئے تھے اور آپ کی کفالت کر رہے تھے, واقعی یہ ثابت کر رہا تھا وہ نہیں آپ ان کی کفالت فرما رہے ہیں, بلکہ ان کی نہیں, پورے خاندان کی نہیں, پورے ماحول کی, پورے شہر کی, پورے علاقے کی کفالت فرما رہے ہیں. جس وقت جناب عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ہیں
پھر بھی اگر پے در پے کہتا آتا ہے تو آپ کی برکتوں سے بہاریں آتی ہیں، بارشوں کا نزول ہوتا ہے. اور جس وقت جناب ابو طالب ان کے زمانے کے اندر یہ قحط کا زمانہ آتا ہے اور ان کی کفالت میں ہوتے ہوئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کعبہ شریف کے پاس آ کے بیٹھ جاتے ہیں، پیٹھ مبارک کعبہ سے لگی ہوئی ہے، خالق کائنات جل جلالہ رحمتوں کا نزول فرما دیتا ہے. محتشم صاحب حضرات، اس سے بھی عجیب مرحلہ ابن سعد نے اپنے طبقات میں لکھا ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ ہیں، اور حدیث کے الفاظ سے لگتا ہے کہ مدینہ شریف سے باہر کہیں نکلے ہوئے تھے. ابھی وہ شام کا سفر، وہ تو نبوت کے 12ویں سال کا حصہ ہے، لیکن یہ قرب و جوار اور مضافات یعنی وہ سرکار کی زندگی کے 12ویں سال کا ہے، اعلان نبوت سے پہلے کا وہ معاملہ تھا. اب یہ جو وقت ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا جان کے ساتھ ہیں، لیکن وہ راستہ ایسا ہے کہ کہیں پانی پینے کو نہیں مل رہا. انداز دیکھیے، حدیث کے الفاظ ہیں، جناب ابو طالب جو ہیں انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ التماس کیا، اشتکی تو اکشن، مجھے تو پیاس لگ گئی ہے، شدید پیاس ہے، اب یہ پیاس کیسے دور کی جائے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چچا اپنی پیاس کا ذکر کر رہے ہیں، حالانکہ کفالت تو چچا کر رہے ہیں اور سرکار ان کی کفالت میں ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیاس لگتی تو آپ فرماتے، چچا مجھے پیاس لگ گئی ہے، کچھ پانی کا بندوبست کرو. لیکن یہاں معاملہ برعکس ہے، چچا کہتے ہیں کہ مجھے پیاس لگ گئی ہے اور کہیں بھی پانی موجود نہیں ہے. وہ ظاہری کفالت کے لحاظ سے یقیناً انداز مختلف ہوتا، اگر پانی موجود ہوتا تو پھر چچا ہی بھتیجے کو پلاتے، لیکن معاملہ ایسا تھا کہ پانی کہیں نظر نہیں آ رہا تھا، اب اس وقت بھتیجا ہی چچے کو پلا سکتا تھا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز دیکھیے، اگر سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھے تو پھر بھی ان کی کفالت فرما رہے تھے. ان کی بکریوں کا دودھ نہیں ہوتا تھا، دودھ آیا ہے، رزق کی فراوانی ہو گئی ہے. اگر اس مقام پہ پہنچے ہیں تو پھر انداز کیا ہے؟ ابو طالب کہتے ہیں مجھے پیاس لگی ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ احوا بعقبہ الی الارض، آپ نے اپنی ایڑی سے زمین کی طرف اشارہ کیا، ایڑی ماری نہیں، احوا بعقبہ الی الارض، اپنی ایڑی سے زمین کی طرف اشارہ کیا. فَإِذَن بِالْمَائِ فَقَالَ اِشْرَبْ يَا عَمِّ، جو ہی زمین کی طرف ایڑی کا اشارہ کیا تو زمین سے فوراً چشمہ ابل آیا. فرما میرے چچا پی لو، یہ بہتا پانی موجود ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت کے یہ مراحل کتنے حسین مراحل ہیں. لوگ سیرت بیان کرتے ہیں، پتہ نہیں کس انداز میں بیان کرتے ہوں گے اور کیسے بیان کرتے، ان عظمتوں کا تذکرہ کیے بغیر گزر جاتے ہوں گے. ہر مرحلہ سیرت کا، اور بالخصوص جو ہمارا آج کا موضوع ہے، یہ سیرت کے سارے ابواب میں سے یہ سخت ترین ہے اور یہ نادر و نایاب ہے. اس کے بارے میں معلومات کتب سیر میں آپ کو بہت کم ملیں گی. یہ بہت کثیر کتب کا ایک خلاصہ میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، جو عام کتب نہیں، تیسری چوتھی پانچویں چھٹی ساتویں صدی کی لکھی ہوئی کتابیں جو سیرت کے موضوع پہ ان عظیم اسلاف نے لکھی ہیں، ان کا ایک خلاصہ آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں. طبقات ابن سعد سے آپ کے سامنے میں نے عرض کیا ہے کہ جس وقت ابو طالب پیاس محسوس کرتے ہیں، اپنی حاجت اپنے بھتیجے سے عرض کرتے ہیں جن کے کفیل بنے ہوئے ہیں، لیکن یہ وہ محبوب ہیں جو ان کے کفیل ہوتے تھے، یہ ان کی بھی کفالت کرتے تھے، تو جو ان کے ہیں ہی غلام، ان کے سر پہ کیسے ہاتھ رکھتے ہوں گے؟ مالک کونین ہیں، وہ پاس کچھ رکھتے نہیں، دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. خالق کائنات اللہ جلالہ نے کیسا مقام دیا ہے، کیسی عظمت دی ہے. ایک طرف حضرت اسماعیل علیہ السلام خود پیاس میں ہیں، بلک رہے ہیں،
تڑپتے ہیں، بار بار ایڑیاں زمین پہ لگتی ہیں تو پھر چشمہ ابل آتا ہے۔ یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی کے لیے چاہیں تو پھر بھی زمین سے چشمے نکال لیتے ہیں، اور کس انداز میں زمین پہ ایڑی ایک مرتبہ نہیں ماری، اگر مارتے تو شاید کہاں تک زمین کا کلیجہ شک ہو جاتا، صرف اشارہ کیا ہے اور زمین نے اپنا چشمہ ابل دیا ہے۔ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کی پیاس بجھانے کے لیے فوراً پانی کا بندوبست فرما دیا ہے۔ محتشم سامی حضرات، یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا وہ مرحلہ ہے، ابھی اعلان نبوت نہیں کیا اور خالق کائنات جل جلالہ نے اتنے کمالات دیے ہیں، اس انداز میں اختیارات دیے ہیں، زمین کی طرف دیکھتے ہیں زمین بات مانتی ہے، آسمان کی طرف دیکھتے ہیں وہ بات مانتا ہے، بادلوں کو اشارہ کرتے ہیں بادل چل کے آتے ہیں، فضاؤں کی طرف اشارہ کرتے ہیں وہ اپنا رخ بدل دیتی ہے، چاند کو اشارہ کرتے ہیں وہ انگلی پہ اس وقت رقص کرتا ہے جب محبوب پنگھوڑے میں لیٹے ہوئے ہیں، جن کا آغاز کے اندر اللہ نے اتنا بڑا کردار رکھا ہے، جس وقت وہ نبوت کا اعلان کر رہے تھے تو خالق کائنات نے کتنے خزانے عطا فرما دیے ہوں گے۔ اس واسطے وہ بعد کا مرحلہ جس وقت صحابہ کرام علیہم رضوان کو پیاس لگی اور پانی موجود نہیں تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ رکھا تو انگلیوں سے پانی نکل آیا۔ زمین سے پانی نکلوانا اس سے یہ بڑا مرحلہ تھا، وہ آغاز تھا، زمین کے اندر پانی ہے اور اس کا نکلنا اگرچہ اس طرح اشارے سے اس کی کوئی مثال نہیں ہے، لیکن پھر بھی جہاں سے نکلا ہے وہاں پانی کے ذخیرے تو موجود ہیں۔ اب یہاں پنجاب رحمت جب چلا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت بڑے برتن میں اس طرح اپنا ہاتھ رکھا ہے، پانچ انگلیوں سے جو چشمے نکلے ہیں تو کتنا پانی نکلا ہے۔ صحابہ کہتے ہیں ہم 1500 تھے، ہم نے شہروں کے پیا ہے، لو کننا میاتا الف نہ کفانا، اگر ہم 1,00,000 بھی ہوتے پھر بھی پانی ختم نہ ہوتا۔ اب زمین سے نکلے تو نکلتا آئے، پانی موجود ہے، یہاں پانی ایک جسم سے نکل رہا ہے، جسم کے اندر اگر رطوبت ہے تو وہ چند کلو ہے، اس سے بڑھ کے اور کچھ نہیں ہے، تو یہ پانی کہاں سے آ رہا ہے، اتنا نکلا ہے، اتنا نکلا ہے، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری بہاوا، ہر طرف وہ پانی بہ رہا ہے، اور صحابہ کا یہ عقیدہ ہے، صحابہ ستہ میں موجود ہے، کہتے ہم تھوڑے تھے پانی اس انداز سے بہ رہا تھا، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں سے نکل رہا تھا، اگر ہم 1,00,000 بھی ہوتے، سواریاں بھی پیتی ہم بھی پیتے پھر بھی پانی ختم نہ ہوتا۔ محتشم سامی حضرات، یہ تقابل کے طور پر میں نے اس واقعہ کی طرف آپ کی توجہ دلائی تاکہ اس کی جو مزید باریکیاں ہیں ان کی طرف ذہن چلا جائے۔ اب یہ ایک انسانی پیکر میں سے نکلنے والا پانی، اس میں کئی لحاظ سے استعجاب ہے، ایک تو یہ ہے کہ انسان کے سے خون نکلتا ہے اور وہ خون اس کو پینا ناجائز ہے، اس کا استعمال، کیونکہ وہ دم مسفوت و پلید ہوتا ہے اور پھر رطوبت بھی پلید ہوتی ہے، مگر یہ جسم جو محبوب علیہ السلام کا ہے اسے عام جسموں پہ قیاس نہیں کیا جا سکتا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون بھی اور حیثیت رکھتا ہے اور رطوبت بھی اور حیثیت رکھتی ہے، لیکن یہ جو کچھ آ رہا تھا یہ وہ مقام ہے کہ جو ہم کہتے ہیں کہ سرکار کی حقیقت عقل سے بالا تر ہے، یہ عرش کے پتہ نہیں کس چشمے کا پانی تھا جو سرکار کے دل مبارک پہ اتر رہا تھا اور انگلیوں سے بہر آ رہا تھا، اگر محض بشر ہوتے تو پھر بہتا خون نکلتا یا رطوبت نکلتی، تھوڑا سا نکل کے بند ہو جاتا، یہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیکر انور ہے جو عقل سے بالا تر ہے، یہ پانی آ رہا ہے تو کہاں سے آ رہا ہے، کس چشمے کے ساتھ تعلق ہے، کوئی نالی نہیں لگی ہوئی اور زمین کے ساتھ کوئی ربط نہیں قائم اور پیچھے کوئی ذخیرہ موجود نہیں ہے، تو ثابت یہ ہو رہا تھا جو محبوب ایک زہری فیض دینے پہ آئے بظاہر ذخیرہ نہ ہو تو پھر بھی ختم نہیں ہوتا، ایسی جب باطنی دیتے ہیں پھر بھی خالی ہاتھ سے عطا فرما دیتے ہیں۔ ضرورت نہیں ہے کہ کوئی سٹور موجود ہو، ضرورت نہیں ہے کہ کوئی اس طرح کا بہت بڑا ذخیرہ زہر میں موجود ہو، خالق کائنات جل جلالہ نے یہ اعزاز بخشا ہے، انہی انگلیوں سے بہ رہا تھا پانی، انہی سے نکل رہا تھا، طاہر بھی تھا، مطہر بھی تھا، پاک بھی تھا، بات کرنے والا بھی تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے
پیکر مقدس کا جن لوگوں نے پانی پی لیا کوثر کے جام بھی بھول جائیں گے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکر سے وہ جو پانی جاری ہو رہا تھا یہ پنجاب رحمت کا پانی, یہ وہ محبوب علیہ السلام کے فیضان کی ایک جھلک تھی. جب بچپن تھا اشارہ کیا ہے زمین سے پانی نکل آیا ہے, اور جب خالق کائنات جل جلالہ نے یہ اب عظمتیں مزید دے دی ہیں, اعلان نبوت بھی فرما دیا ہے, تو پھر ایسا انداز ہے انہی ہاتھوں کی انگلیوں سے چشمے بہ نکلتے ہیں. لہذا ان چیزوں کو سامنے رکھنے سے ہمیں سیرت کا یہ باب یہ سبق دیتا ہے کہ کبھی بھی ہم ان کے ساتھ ہمسری نہ کریں, ان کے برابری کا خیال بھی نہ کریں. یہ ممکن کیسے ہو سکتا ہے؟ ہماری حیثیت اور ہے, ہمارے انداز اور ہیں, ہماری جو صلاحیت ہے وہ اور ہے. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا ہم سے جدا ہے, ہر طریقہ ہم سے جدا ہے. میں بڑا افسوس لگتا ہے کہ ان لوگوں کو یہ تو نظر آتا ہے کہ ان کے بھی دو ہاتھ تھے, ہمارے بھی دو ہاتھ ہیں, مگر یہ پتہ نہیں چلتا کہ ان کے ہاتھ سے تو پانچ نہریں جاری ہو گئی تھی اور ہمارے ہاتھ سے ایک گھونٹ بھی نکل رہا. ان کے ہاتھ سے پینے لگے تو لاکھ پی لے پھر بھی ختم نہیں ہوتا, اور ہمارے ہاتھ سے ایک چلو بھی برآمد نہیں ہوتا. وہ ان کے بھی دو قدم ہیں, ہمارے بھی دو قدم ہیں. ان کی سیرت کا انداز یہ ہے, وہ سرکار کے قدموں کے گنواتے ہیں. یہ کس کو نہیں پتا کہ ان کو بھی دو قدم ہیں؟ سیرت یہ نہیں ہے کہ ان کے بھی دو قدم ہیں, سیرت یہ ہے کہ ان کے بھی قدم ہیں, مگر قدم کی ایڑی کا اشارہ ہو تو چشمہ ابل آتا ہے. یہ سیرت ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی, کہ جس انداز سے بھی اس کو دیکھا جائے اس انداز سے عقل حیران رہ جاتی ہے. انشاءاللہ اگلے موضوعات میں ہم تیسرا پہلو اس کا شمار کریں جو اگلے اشتہار میں ہوگا. ہر مہینے کے موضوعات میں ایک موضوع سیرت کا چل رہا ہے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.